بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ والسلام وسلم رسول اللہ وباد کسی انسان کو داتا گنج بخش کہنا داتا کا مطلب ہے دینے اور عطا کرنے والا اور گنج بخش سے مراد خزانے بخشنے اور عطا کرنے والا ہے اور یہ صفات اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ربوبیت کا خاصہ ہے جبکہ بہت سے شرک میں مبتلا جاہل لوگ یہ صفات لاہور کے علی بن عثمان حجویری کو دیتے ہیں جن کا مزار بھی داتا دربار کے نام سے قائم ہے اور پورے لاہور کو ہی ایسے لوگ داتا کی نگری کہتے ہیں ان کا سالانہ عرس بھی وہاں منعقد کیا جاتا ہے اسی سفر کے مہینے میں جہاں ہر قسم کے شرکیات و بدعات و خرافات اور فصق و فجور کا دور دورہ ہوتا ہے مزارات کی تعمیر اور عرص میلے لگانا ویسے ہی شریعت میں منع ہے اور شرک کی طرف لے جانے کا بڑا ذریعہ ہے ایک مومن اچھی طرح سے جانتا ہے اور ایمان رکھتا ہے کہ اس کائنات کے تمام خزانے صرف اللہ تعالیٰ کے ہیں البتہ منافقین کو اس کی سمجھ نہیں والمنافقین صورت <عَلَيَفْكَهُن> المنافقون میں فرمایا حالانکہ اسمان اور زمین کے خزانے صرف اللہ ہی کے ہیں لیکن منافقین نہیں سمجھتے اگر کوئی کہے کہ خزانے تو اللہ تعالیٰ ہی کے ہیں لیکن اس نے بعض انسانوں کو عطا کیے ہیں وہ ہمیں دیتے ہیں تو اس کے جواب میں بھی فرمانے باری تعلیٰ ہیں صورت الحجر میں و امن شعین اللہ خزاں اور کوئی چیز ایسی نہیں جس کے خزانے ہمارے پاس نہ ہوں وما میں ان نزیل اللہ بقدر معلوم اور ہم انہیں نہیں اتارتے مگر ایک معلوم اندازے سے اوپر اللہ تعالیٰ نے اپنے پاس تمام خزانے ہونے اور اسے خود ہی عطا کرنے کا اس بات فرمایا دیگر آیات میں اسے دوسروں کے پاس ہونے کی نفی فرمائی سولت صاد میں فرمایا ربی کیا انہیں کے پاس تمہارے رب کی رحمت کے خزانے ہیں جو سب پر غالب ہیں بہت عطا کرنے والا ہیں یا فرمایا صورت الطور میں امہند ہم خزاں ان ربی کا ام ہم الموسعی یا ان کے پاس تمہارے رب کے خزانے ہیں یا وہی حکم چلانے والے نگران ہیں اگر کوئی کہے کہ یہ تو مشرقین کو کہا جا رہا ہے لیکن انبیاء و اولیاء کو تو خزانے عطا کر دیے گئے ہیں اور وہی عطا کرتے ہیں تو اس کا بھی جواب اللہ تعالیٰ نے خود نبیوں کی زبانی قرآن مجید میں دلوایا ہے جیسا کہ نوح علیہ السلام کے تعلق سے بھی اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے بھی ذکر فرمایا یعنی پہلے رسول آخری رسول سب نے یہی کہا صورت اللہ عام نے فرمایا کہہ دو میں تم سے نہیں کہتا کہ میرے پاس اللہ کے خزانے ہیں ولام الغیب اور میں غیب جانتا ہوں ولاَقول انی ملک اور نہ میں تم سے یہ کہتا ہوں کہ یقیناً میں فرشتہ ہوں ان اط او علی میں پیروی نہیں کرتا مگر اسی کی جو میری طرف وہی کی جاتی ہے قل قلحل استماول افلا افلاۃفکرون افلا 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 کہو کیا اندھا اور دیکھنے والا برابر ہوتے ہیں تو کیا تم غور نہیں کرتے دوسری آج صورت خود میں فرمایا ولا اقول القم ان دی خزاں اللہ اور میں تم سے یہ نہیں کہتا کہ میرے پاس اللہ کے خزانے ہیں ولا عالم الغیب اور نام غیب جانتا ہوں ولاقول ان ملک نہ میں یہ کہتا ہوں کہ یقینا میں فرشتہ اور نہ میں ان لوگوں کے بارے میں جنہیں تمہاری آنکھیں حقیر سمجھتی ہیں یہ کہتا ہوں کہ اللہ انہیں ہرگز کوئی بھلائی نہیں دے گا اللہ تعالیٰ اسے زیادہ جانتا ہے جو ان کے دلوں میں ہے اور اگر میں ایسا کہوں تو یقیناً میں تو اس وقت ظالموں میں سے ہوں گا بلکہ اللہ تعالیٰ ہی رب العالمین ہے جو حساب دن رات اپنے خزانے لٹاتا خرچ کرتا ہے اس میں کوئی کمی نہیں آتی انسانوں کا عام حال تو اللہ تعالیٰ نے یہ ذکر فرمایا کہ اگر ان کے پاس رب کے خزانے بھی ہوں تو بخل کرنے لگیں کنجوسی کرنے لگے صورت الاسراء میں فرمایا کُل و ان تم تھملی کن خزاں کہہ دو اگر تم میرے رب کے رحمت کے خزانوں کے مالک بھی ہوتے تب بھی اس وقت تم خرچ ہو جانے کے ڈر سے ضرور روک لیتے اور انسان واقعی بہت بخیل اور تنگ دل ہے البتہ جو حدیث میں ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی اور امت کی بعض خصوصیات ذکر کرتے ہوئے فرماتے ہیں صحیح بخاری مسلم میں, آنا نائمن خزائن الارض میں سو رہا تھا کہ زمین کے خزانوں کی چابیاں دیا گیا اور میرے ہاتھوں میں رکھ دی گئیں اس سے مراد کیا ہے حافظ ابن رحمہ اللہ قط الباری میں فرماتے ہیں کہ زمین کے خزانوں کی چابیوں سے مراد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد آپ کی امت کی فتوحات ہوں گی اور یہ بھی کہا گیا زمین میں چھپے خزانے ہیں جو انہیں ملیں گے اسی لیے تو حدیث کے راوی جو خود حدیث روایت کرتے ہیں ابو رضی اللہ عنہ صحابی رسول حدیث ذکر کر کے فرماتے ہیں جو کہ سنت کا صحیح فہم صلی صحیح ہے جب ہی ہم کہتے ہیں سنت کو صحابہ صلی صن کے فہم کے مطابق سمجھو وہ کہتے ہیں وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم و انتم کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو اس دنیا سے چلے گئے اور تم ان خزانوں کو نکال رہے ہو سمیٹ رہے ہو لہٰذا اس کا یہی مفہوم ہے صحابہ رضی اللہ رام نے اس حدیث کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ کی ربوبیت کی صفات دیتے ہوئے داتا گنج بخش نہیں سمجھنا شروع کر دیا تھا اور نہ ہی وہ یقیدہ رکھتے تھے کہ اب سب کچھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عطا کر دیا کر دیا ہے اللہ تعالیٰ نے اب اللہ کو چھوڑ کر انہی سے مانگا جائے اور دعا و پکار جو کہ خود عبادت ہے اسے اللہ تعالیٰ کے ساتھ ساتھ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ادا کیا جائے باللہ من ذالک خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی عقیدے کی تعلیم دی جیسا کہ ابھی اوپر جو ہے اپنے قرآن کریم کی آیات گزری ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے حکم دیا کہ آپ فرمائے میں ان چیزوں کا مالک و مختار نہیں وكذلك في حديث الكتسي الذي قاله رسول الله صلى الله عليه وسلم في سيد بخاري أنفق أنفق عليك بندو تم خرج کرو ميتم بخرج کرو وقال يد الله ملائي لا تغيدوها نفقات سحاء الليل والنهار وقال أرأيتم ما أنفق منذ خلق السماء والأرض فإنه لم يغد ما في يده وكان عرشه على الماء وبيده الميزان يخفض ويرفع سنتيت هذه سنرى وقال يد الله ملأ كي اللہ کا ہاتھ اور ایک روایت میں دہنا ہاتھ اللہ کا بھرا ہوا ہے لا تو نفقاتن دن رات مسلسل خرچ کرتے رہنے سے بھی اس میں کمی نہیں آتی صحاء اللہ اور فرمایا آگے کہ تم نے کبھی دیکھا نہیں کہ جب سے اللہ تعالیٰ نے آسمان و زمین کو پیدا کیا مسلسل خرچ کیے جا رہا ہے لیکن بے شک اس چیز نے اس میں کچھ کمی نہیں کی جو کچھ اس کے ہاتھ میں ہے اور اس کا عرش پانی پر تھا اور اس کے ہاتھ میں میزان ہے جسے وہ جھکاتا اور اٹھاتا رہتا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جب حکم ہوا کہ اپنے قریبی رشتہ داروں کو اللہ کا ڈر سناؤ ون زر عاشرۃ تک اقروین جیسا طرح صورت الشعراء میں ہے تو تمام رشتہ داروں کو کہا پوپی کو اور باقی رشتہ داروں کو یہاں تک کہ اپنی لخت جگر بیٹی فاطمہ رضی اللہ عنہ سے بھی یہ فرمایا کہ نیک مال کر کے اپنے آپ کو جہنم کی آگ سے خود آزاد کراؤ بچاؤ یا فاطمہ تو بنت محمد سلینی ما من مالی لا اغنی من اللہ شیعان یہ فاطمہ بنت محمد صلی اللہ علیہ وسلم و رضی اللہ عنہ میرے مال میں سے جو چاہے مجھ سے مانگ لو لیکن اللہ کیا میں تمہارے کسی کام نہیں آؤں گا یہ سی بخاری مسلم وغیرہ کی حدیث ہیں چنانچہ اللہ سما تعالیٰ تمام مسلمانوں کو ہر قسم کی شرکیات اور وداعت سے محفوظ رکھیں اور اللہ سما تعالیٰ کی خالص عبادت کرنے اسی پہ توکل بھروسہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور اللہ اشد اللہ